ट्रांसजेंडर एक्ट, इस पे ये बहस दोबारा से क्यों छिड़ती है? मामला क्या है? हम जिन्स परस्ती वो बढ़ रही है। 2018 में ये पास हो गया, मैं तो एतराफ़ करता हूँ हमें पता ही नहीं था। सेनेटर मुश्ताक साहब ने इस पर कुछ गुफ्तगू शुरू की, किसी की जिन्स जो है उसके कहने पर ना लिख दिया जाए, उसका तिबी मुआयना तो होना चाहिए। 4 साल बाद उलमा कराम को अंदाजा हो कि ये कानून तो गलत पास हो गया था। मैं मानता हूँ कि हमारी नालायकी है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं फ़रूख़ वड़ाइच। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अल्लामा ताहिर महमूद शर्फ़ी साहब, जो नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं वज़ीर आज़म साहब के और मारूफ़ आलिम दीन हैं। जनाब शर्फ़ी साहब, ये क्या चल रहा है? ट्रांसजेंडर एक्ट ये 2018 में आता है और ये पास हो जाता है, और इस पे ये बहस दोबारा से क्यों छिड़ती है? मामला क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखें, यही एक कलमिया है कि 2018 में ये पास हो गया, मैं तो एतराफ़ करता हूँ हमें पता ही नहीं था, क्योंकि हमारी जमात पार्लियामेंट में नहीं है। लेकिन फिर भी पार्लियामेंट में जो एक दो लोगों ने बात की, जिनमें जमीयत उलमा इस्लाम की एक खातून हैं, या बाहर नहीं आई बात, और जो मजहबी जमातें मौजूद थी असम्बली में, उन्होंने भी बात नहीं की। अब सेनेटर मुश्ताक साहब ने इस पर कुछ गुफ्तगू शुरू की तो एकदम उस पर सारे मुतवज्जे हुए हैं, और मैं समझता हूँ कि ये जो बात है, दो बातें मुख्तलिफ अलग-अलग हैं जो क्लियर करने की ज़रूरत है। एक, जहाँ तक बात है ये जो हमारी एक कम्यूनिटी है ख्वाजा सरा, उनके हकूक़ की, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे यहाँ वो बेचारे बड़े मज़लूम हैं, उनके साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, उनको आम इंसानों की तरह ट्रीट नहीं किया जाता। अगर आपके ख़ानदान में कोई पैदा हो जाए, उसके साथ भी माँ बाप तक, माँ तो बेचारी होती है, वो तो ऑन करती है, लेकिन बहरहाल जो बहन भाई हैं बाकी, उनको हर तरह से हक़ मिलना चाहिए। जो हक़ एक इंसान का है, एक पाकिस्तानी का है, जिस तरह मेरा हक़ है इसी तरह उनका है, वरासत में भी, बाकी चीज़ों में जो शरीयत ने उनके लिए मुकर्रर की है। एक है कि आप और मैं एक आम इंसान हैं, कोई आम आदमी है, वो जाए और जाके कहे कि जी मैं तो महसूस कर रहा हूँ कि मैं लड़की हूँ, और वो लड़की बन जाए। दूसरा कहे जी मैं महसूस कर रहा हूँ मैं लड़का हूँ, तो वो लड़का बन जाए। ये नहीं होना चाहिए। होना ये चाहिए है कि बिल्कुल उसको देख लिया जाए, तिब्बी लिहाज से बोर्ड हो जिसके सामने ये पेश किए हों। और आप कह रहे हैं कि अगर किसी का ताल्लुक इस कम्युनिटी से है, अगर वो अपनी जिन्स का तयन करना चाहता है, तो वो जाके कम्युनिटी से अब इस कम्युनिटी का भी होना चाहिए, लेकिन इससे बाहर वाले जो हैं, इससे बाहर वाले, अगर मैं बनवाने जाता हूँ, मैं 18 साल का हूँ, मैं आईडी कार्ड बनवाने जाता हूँ, तो मुझसे तो कोई नहीं पूछता कि आप लड़की हैं या लड़का है, क्योंकि हमारी एक जमन पर है ना जी, ये जो 23-24 हज़ार का शोर हुआ है कि लोगों ने अपनी जिन्स ही बदल ली, ये जो इस वक्त, आपके ख्याल में लोग अपनी जिन्स क्यों तब्दील करना चाहते हैं? यहाँ देखें, बात ये है कि यहाँ बहुत सारे मसाइल हैं। आपके यहाँ जदीद ज़राए इब्लाग के आने के बाद यहाँ इसमें कोई शक नहीं कि हम जिन्स परस्ती की भी बातें हो रही हैं और लोग पकड़े भी जाते हैं, आपको पता है। तो ये सारा जो सिलसिला है, इसको रोकने के लिए ज़रूरी है कि ये कानून मौजूद हो, कानून में ये सुकम ख़त्म हो कि बग़ैर मेडिकल मुआयने के, बग़ैर तिब्बी मुआयने के किसी की जिन्स जो है उसको उसके कहने पर ना लिख दिया जाए। आपके ख्याल में अगर मैंने या किसी ने भी आईडी कार्ड बनवाना है, तो वो वहाँ पर जाए, तो क्या पहले कोई मेडिकल बोर्ड उसकी क्लियरेंस दे कि ये मर्द है या औरत है? अगर कोई जाके मर्द कहता है कि जी मैं अब फीलिंग मेरी औरतों वाली है, मुझे औरत लिखा जाए, तो चेक तो होनी चाहिए ना। और उसको कोई मेडिकल बोर्ड बना हो, वो चेक करे। वो चेक करे कि ये जो मर्द दावा कर रहा है कि मैं औरत हूँ, या मेरी फीलिंग्स औरत वाली हैं, या मेरे अंदर कोई ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे औरत ज़ाहिर कर रही हैं, तो उसका तिब्बी मुआयना तो होना चाहिए। आपके ख्याल में कोई मर्द अपने आप को औरत और कोई औरत अपने आप को मर्द क्यों बनवाना चाहेगा? अपनी जिन्स के बरक्स वो क्यों ये अपनी शनाख्त करवाना चाहता है? देखिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आपके यहाँ जो इस वक्त एक मगरबी तहज़ीब के असरात आ रहे हैं, और उसमें बिलखुसूस ये जो हम जिन्स परस्ती या इस अंदाज से वो बढ़ रही है। आपको ये बात तस्लीम करनी पड़ेगी कि आपके यहाँ ये असरात माजी की निस्बत ज़्यादा हो रहे हैं। तो उसके लिए कानूनी तरीका तो यही है कि आप उनको खुली छुट्टी ना दें,
اس میں بہت سے مسائل ہیں، پھر وراثت کے مسائل ہیں، باقی چیزیں ہیں، تو ویسے بھی آپ کے آئین قانون اسلامی شریعت کے خلاف ہے یہ چیز. تو اس کے اوپر میرا اپنا، میں نے جیسے کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب انہوں نے کہا بھی ہے، ان کی جماعت اس کے اوپر مشاورت بھی کر رہی ہے، اور علماء کی مشاورت کے بعد وہ ترامیم یا قانون ایسا لائیں گے جس سے اس کا جو اس میں غیر شرعی معاملات ہیں، یا پاکستان کی ثقافت، پاکستان کی جو روایات ہیں، ہمارا جو ایک پاکستان معاشرہ ہے، اس کے برعکس جو چیزیں ہیں تو وہ ختم ہو جائیں. میں علامہ صاحب سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ 2018 میں کوئی قانون پاس ہو جائے اور اس کے 4 سال بعد علماء کرام کو اندازہ ہو کہ یہ قانون تو کوئی غلط پاس ہو گیا تھا، یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ یہ میں سمجھتا ہوں، میں تو پہلے آپ سے کہا کہ میں مانتا ہوں کہ ہماری نالائکی ہے، اس میں ہمیں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہمارا یہ خیال ہے کہ ہماری جو مذہبی جماعتیں پارلیمنٹ میں ہیں وہ ایک چیک اینڈ بیلنس کا کردار ادا کرتی ہیں، وہ نظر لگا کے رکھتی ہیں، لیکن اس معاملے میں نہیں ہوا، جو کہ بہرحال افسوسناک ہے، اور ہمیں اپنی اس معاملے میں کوتاہی تسلیم کرنی چاہیے. کیا آپ کے علم میں ہے کہ ٹرانسجنڈر جو یہ ایکٹ ہے یہ ساری پارٹیوں کی مشاورت سے پاس ہوا تھا؟ دیکھیں، اس میں جو نام آ رہے ہیں اس میں جمعیت علماء اسلام کا نام نہیں ہے، جماعت اسلامی کا نام نہیں ہے، لیکن چونکہ اس وقت جمعیت علماء اسلام حکومت میں تھی، کوتاہی کہا جا سکتا ہے، بدنیتی نہیں کہا جا سکتا. اور آپ یہ جو طریقہ کار ہے، آپ خود ذاتی رائے، ایک تو یہ ہے کہ آپ حکومت میں ہیں، نمائندہ خصوصی ہیں، آپ کی جو پرسنل رائے ہے وہ بھی یہی ہے؟ بالکل یہی ہے کہ ان کو ان کے مکمل حقوق ملنے چاہیے. دو چیزوں کو مکس کیا جاتا ہے. میں آپ سے بھی یہ کہوں، جہاں تک خواجہ سراؤں کے حقوق کی بات ہے وہ ان کو مکمل ملنے چاہیے، لیکن کسی عام جو اللہ نے مرد اور عورت بنایا ہے، جس میں یہ کمی نہیں ہے، اللہ نے اسے کامل بنایا ہے، اسے خواجہ سرا بھی نہیں بننا چاہیے. اچھا، آپ تھوڑا سا دوسری طرف بھی آتے ہیں کہ آپ کو کچھ دن قبل علماء بورڈ کی جو ہے سربراہی سے، اس سے پنجاب حکومت نے ہٹا دیا، تو ایسا کیا ہوا؟ بہت سی باتیں ہوئیں کہ آپ کو کہا گیا کہ آپ مریم اورنگزیب صاحبہ، جاوید لطیف، ان کے اوپر ایک رائے دیں کہ انہوں نے کوئی توہین کی ہے. دیکھیے، معاملہ چونکہ عدالت میں ہے تو وہ بات تو عدالت میں ہی ہوگی. میں صرف ایک بات ضرور کہوں گا کہ متحدہ علماء بورڈ، قرآن بورڈ، اسلامی نظریاتی کونسل، یہ ہمارے وہ ادارے ہیں جو سیاست سے بالا تر ہیں، فرقہ واریت سے بالا تر ہیں. متحدہ علماء بورڈ میں ہم نے موجودہ اپنے دور میں تقریباً 216 فیصلے کیے، 556 کے قریب کتابیں نصاب کی ہم نے کلیئر کی. اسی طرح پرانے کو 450 کے قریب فیصلے تھے، ایک میں بھی اختلاف نہیں ہوا. پورے کا پورا بورڈ اس پہ متفق ہم نے کیا، اگر کہیں کو مسئلہ تھا اس کو حل کیا. اس کو سیاست کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے، نہ خان صاحب کے خلاف، نہ نون لیگ کے خلاف. ہمارے پاس مولانا فضل الرحمان کے خلاف بھی اپلیکیشنیں آئیں، ہمارے پاس خان صاحب کے خلاف بھی اپلیکیشنیں ہیں، ہمارے اور بھی لوگوں کے خلاف آتی ہیں، لیکن ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ہم سیاسی معاملات میں اپنی رائے دیں. اچھا، آپ نے پھر یہ کوشش کی ہوگی اور آگے سے کنوے بھی کیا ہوگا کہ ہم اسے سیاست سے دور رکھنا چاہتے ہیں؟ بالکل، میرا آج بھی یہ موقف ہے کہ متحدہ علماء بورڈ، قرآن بورڈ اور اس طرح کے اداروں کو آپ اپنا کام کرنے دیں جو ان کا اصل کام ہے. دیکھیں، ہماری رائے پر سپریم کورٹ فیصلہ دیتی ہے، ہماری رائے جو ہے اس پر توہین ناموس رسالت کے کیس میں موت و حیات کا فیصلہ ہے. 5 سال 7 سال مقدسات کی، تو ہمیں بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے. ایک آدمی ممکن ہے اس نے کوئی جملہ ایسا کہا ہو، لیکن اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ اس تناظر میں کہا ہے، کیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ آج پاکستان میں یہ کریڈٹ آپ ہمیں دیں گے کہ آج پاکستان میں پورے ملک کے اندر، صرف پنجاب میں نہیں پورے ملک میں ہم نے یہ انشور کیا کہ کوئی غلط FIR ناموس رسالت کے قانون پہ، توہین مذہب کے قانون پہ درج نہ ہو، اور یہ بند ہوا سلسلہ. ہم نے اپنے دفتر میں تمام مکاتب فکر نے بیٹھ کر جو اس طرح کی چیزیں آئیں ان کو ختم کیا ہے. علامہ صاحب، یہ زیادہ مزہ کہاں پر آ رہا ہے؟ عمران خان صاحب کے نمائندہ خصوصی کی حیثیت سے یا شہباز شریف کی؟ دیکھیں، ہم نے تو اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے. وہی کام جو عمران خان صاحب کے دور میں ہم کرتے تھے وہی اب کر رہے ہیں. ہمارا مقصد پاکستان ہے. میں پاکستان کے لیے کام کر رہا ہوں، نہ میں عمران خان کے لیے کام کر رہا تھا، نہ میں شہباز شریف کے لیے کام کر رہا ہوں. اللہ کا شکر ہے
39 سال بعد عراق سے ہمارے تعلقات اچھے ہوئے، مصر سے اچھے ہوئے، کویت سے ویزے کھلے. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کچھ بتائی جا سکتی ہیں، کچھ نہیں بتائی جا سکتی. آپ اس طرح سے تو نمائندہ بنتے ہیں، اس سے پہلے وزیر اعلیٰ کے بھی ایڈوائزر، وزیر اعظم کے بھی یہ ایڈوائزر. سارا میں بتا دوں، خواہ علماء بورڈ ہو، خواہ نمائندہ خصوصی ہو، میں نے کوئی سرکاری مراعات نہیں لی. نہ آپ کوئی تنخواہ نہیں لیتے؟ نہ کوئی تنخواہ، نہ کوئی ٹی اے ڈی اے، نہ کوئی اور جو ہے. متحدہ علماء بورڈ کا ایک دفتر ہے، ضرور ہے، اور وہ بھی الحمدللہ ہم نے اپنی جیب سے چلایا ہے. گورنمنٹ کے کوئی تنخواہ نہیں ہے میری، کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں ہے. دینی اسلامی خدمات اور ٹیررزم اور ایکسٹریمزم کے خلاف جدوجہد پہ او آئی سی ایوارڈ جو 56-57 اسلامی ملکوں کی تنظیم ہے اس نے دیا ہوا ہے. میں اکیلا آدمی ہوں پاکستان میں. مجھے اور کیا دینا تھا، یا مجھے کیا چاہیے؟ پاکستان علماء کونسل ہماری جماعت ہے، اس کا میں سربراہ ہوں. یعنی آپ خود انتخابی سیاست کی طرف آئیں گے، خود الیکشن لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ نہیں، میں خود تو ارادہ نہیں رکھتا الیکشن لڑنے کا. ہم تو یہ جو اپنا کام کر رہے ہیں، اگر یہی کام کر سکیں کوئی اپنے ملک کے لیے، قوم کے لیے، پاکستان اور اسلامی دنیا کو قریب لانے کے لیے، وہی کرتے رہیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ.